سامعین، کلام جناب احمد فراز صاحب کا ہے۔ وحشت دل سلئے آبلا پائی لے لے، وحشت دل سلئے آبلا پائی لے لے، مجھ سے یارب میرے لفظوں کی کمائی لے لے۔ وحشت دل سلئے آبلا پائی لے لے، مجھ سے یارب میرے لفظوں کی کمائی لے لے۔ عقل ہر بار دکھاتی تھی جلے ہاتھ اپنے، عقل ہر بار دکھاتی تھی جلے ہاتھ اپنے، دل نے ہر بار کہا آگ پرائی لے لے۔ میں تو اس صبح درخشاں کو تونگر جانوں، میں تو اس صبح درخشاں کو تونگر جانوں، جو میرے شہر سے کشکول گدائی لے لے۔ ایسا نادان خریدار بھی کوئی ہوگا، ایسا نادان خریدار بھی کوئی ہوگا، جو تیرے غم کے عوض ساری خدائی لے لے۔ اپنے دیوان کو گلیوں میں لیے پھرتا ہوں، اپنے دیوان کو گلیوں میں لیے پھرتا ہوں، ہے کوئی جو ہنر زخم نمائی لے لے۔ وحشت دل سلائے آبلا پائی لے لے، مجھ سے یارب میرے لفظوں کی کمائی لے لے۔ احمد فراز۔